السلام علیکم، ویدر انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ناظرین، آج 23 دسمبر کا دن ہے اور پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران یعنی کل دوپہر کے وقت سندھ کے مختلف علاقوں میں، خاص طور پر شمالی سندھ میں اور اس سے جو ملیکہ علاقے ہیں ان علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ کہیں کہیں پر بارش اور کہیں کہیں پر جو ہے اویالہ باری کی اطلاع موصول ہوئی۔ ناظرین، اس کے علاوہ کل دوپہر اور شام کے وقت جنوبی پنجاب میں، جس میں رحیم یار خان، خان پور، چورستان کے علاقے شامل ہیں، ان علاقوں میں جو گرج چمک کے ساتھ بارش کی اطلاع موصول ہوئی۔ اس کے علاوہ بہاولپور اور اس سے ملیکہ علاقوں میں لائٹ رین اور کچھ علاقوں میں بوندا باندی کی اطلاع موصول ہوئی۔ اس کے علاوہ جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں کل گہرے بادل چھائے رہے، جبکہ اس وقت ناظرین اس وقت کشمیر کے مختلف وادیوں میں بارش کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران جن علاقوں میں بارش کی فور کاسٹ کی گئی تھی، ان علاقوں میں لائٹ رین، کچھ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ اور ناظرین، حالیہ جو پہلے اس کے بارے میں ہم نے آپ کو پہلے سے بتا دیا تھا کہ اس کی جو شدت ہے وہ بہت کم ہے، تو کل پنجاب کے جنوبی علاقوں میں، سندھ کے مختلف علاقوں میں، بلوچستان کے شمالی علاقوں میں بارش کے اطلاعات موصول ہوئی، جبکہ پنجاب کے بلائی علاقوں میں اور وسطی علاقوں میں رات کے وقت ہلکی بوندا باندی کی اطلاعات موصول ہوئی۔ آج یہ حالیہ سسٹم ختم ہو جائے گا،